अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सभी खैरियत से होंगे। आज का वाक़या है नमाज की 100 बातें। इस वीडियो में हम जानेंगे। नंबर 1, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमारे और काफिरों के दरमियान फ़र्क नमाज है। जिसने नमाज छोड़ दी उसने कुफ्र किया। नंबर 2, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदा जब नमाज पढ़ रहा होता है उसके सर पर नेकी की बारिश होती रहती है। नंबर 3, बेशक नमाज ही बेहतरीन साथी है, दुनिया से कब्र तक, कब्र से हश्र तक और हश्र से जन्नत तक। नंबर 4, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने फजर पढ़ी हो अल्लाह की पनाह में है तो तुम अल्लाह की पनाह हाथ से ना जाने दो। नंबर 5, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फजर की नमाज से पहले की 2 रकातें सुन्नत दुनिया और दुनिया की तमाम तर चीज़ों से ज़्यादा बेहतर है। नंबर 6, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हरगिज़ वो आदमी जहन्नम में नहीं दाखिल हो सकता जो सूरज निकलने से पहले फजर की नमाज और सूरज गुर्रब होने से पहले असर की नमाज पढ़े। नंबर 7, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया, नमाज की फ़िक्र अपने ऊपर फ़र्ज़ कर लो, अल्लाह की कसम दुनिया की फ़िक्र से आज़ाद हो जाओगे और कामयाबी तुम्हारे कदम चूमेगी। नंबर 8, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज के लिए दौड़ते हुए मत आया करो बल्कि इत्मीनान और सुकून से आया करो। जितनी नमाज मिल जाए वो पढ़ लिया करो और जो रह जाए उसे मुकम्मल कर लिया करो। नंबर 9, हज़रत अबू ज़हीम रज़ी अल्लाह ताला से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज के आगे से गुज़रने में जो गुनाह है अगर गुज़रने वाला जानता तो 40 साल के खड़े रहने को गुज़रने से बेहतर जानता। रावी कहते हैं, मैं नहीं जानता कि 40 दिन कहे या 40 महीने या 40 साल। नंबर 10, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज का छोड़ देना बंदे और कुफ्र में दरमियान जोड़ लगा देने वाली चीज़ है। नंबर 11, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बच्चे 7 साल के हो जाए तो उन्हें नमाज पढ़ने का हुक्म दो और जब 10 साल के हो जाए तो उन्हें नमाज छोड़ने पर सज़ा दो। नंबर 12, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाते हैं, मेरा बंदा फ़र्ज़ नमाज अदा करने के बाद नफ़ल इबादतें करके मुझसे इतना नज़दीक हो जाता है कि मैं उससे मोहब्बत करने लग जाता हूँ। नंबर 13, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 5 नमाज़ें और जुमा अगले जुमे तक और माह रमज़ान अगले माह रमज़ान तक गुनाहों का कफ़ारा है जब तक कि कबीरा गुनाहों से बचा जाए। नंबर 14, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर लोगों को मालूम होता कि आज़ान और सफ़े अव्वल में कितना सवाब है और फिर उन्हें उसके हासिल करने के लिए कुर्रा अंदाज़ी करनी पड़ती तो वो कुर्रा अंदाज़ी भी करते। नंबर 15, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अपनी नमाज़ों नफ़ल को अपने घरों में पढ़ा करो और अपने घरों को कब्रिस्तान ना बनाओ। नंबर 16, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज की तरफ उठने वाला हर कदम भी सदका है। नंबर 17, हज़रत अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह तआला से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो लोग जुमे में हाजिर नहीं होते हैं उनके हक़ में इरादा करता हूँ कि हुक्म करूँ एक शख्स को जो लोग को नमाज पढ़ाए, फिर मैं जला दूँ उन लोगों के घर जो जुमे की नमाज ना पढ़े। नंबर 18,
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کوئی مشکل درپیش ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوراً نماز کی طرف متوجہ ہو جاتے۔ نمبر 19، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی شخص اپنی مسجد میں نماز ادا کر لے تو اسے چاہیے کہ اپنے گھر کے لیے نماز میں سے کچھ حصہ بچا رکھے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اس نماز کے سبب اس کے گھر میں خیر و برکت عطا فرمائیں گے۔ نمبر 20، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی بندہ ذکر اور نماز کے لیے مسجد کو ٹھکانہ بنا لیتا ہے تو اللہ پاک اس کی طرف رحمت کی نظر فرماتے ہیں، جیسے کہ جب کوئی غائب ہوتا ہے تو اس کے گھر والے اس سے خوش ہوتے ہیں۔ نمبر 21، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز میں جماعی آنا شیطان کی طرف سے ہے، لہٰذا جب تم میں سے کسی کو نماز میں جماعی آئے تو جہاں تک ہو سکے منہ کو بند کر لیا کرو۔ نمبر 22، اگر کامیابی چاہتے ہو تو نمازی بن جاؤ، کیونکہ نماز کے بغیر کوئی بھی کامیابی ممکن نہیں۔ نمبر 23، نماز شیطان کی شکست اور مومن کی جیت ہے۔ نمبر 24، نماز محبت سمجھ کر ادا کرو گے تو اللہ تمہیں دوسری نماز کے لیے خود کھڑا کر دیں گے۔ نمبر 25، تھوڑی سی تھکاوٹ کے لیے نماز نہ چھوڑو، اے مومن ان سے کچھ سیکھ لو جنہوں نے جسم پر خنجر ہوتے ہوئے بھی آخری سجدہ نہیں چھوڑا۔ نمبر 26، اللہ ناراض ہو تو روٹی نہیں چھینتا بلکہ سجدے کی توفیق چھین لیتا ہے۔ نمبر 27، اپنے بہترین وقت کو نماز کے لیے وقف کر لو، کیونکہ تمہارے سب کام تمہاری نماز کے بعد قبول ہوں گے۔ نمبر 28، اگر مسجد میں نماز کے دوران پچھلی صف سے بچوں کی آواز نہ آئے تو پھر اگلی نسل کے دین کی فکر کرو۔ نمبر 29، نماز کب کام آئے گی؟ فجر مرتے وقت، ظہر قبر میں، عصر منکر نکیر کے سوالات کے وقت، مغرب حساب و کتاب میں، اور عشاء قبر میں۔ نمبر 30، کوئی عبادت کی چاہ میں رویا، کوئی عبادت کی راہ میں رویا، عجیب ہے یہ نماز محبت کا سلسلہ، کوئی قضا کر کے رویا، کوئی ادا کر کے رویا۔ نمبر 31، نماز وہ واحد حکم ہے جسے اللہ تعالیٰ نے آسمان سے وحی کے ذریعے نہیں اتارا بلکہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمان پر بلا کر تحفے میں دے دیا۔ نمبر 32، نماز کبھی نہ چھوڑے، اس لیے کہ قبروں میں لاکھوں لوگ ترس رہے ہیں کہ دوبارہ زندگی مل جائے تاکہ اللہ کے لیے سجدہ کر سکے۔ نمبر 33، نماز وہ رسی ہے جو انسان کو اللہ سے جوڑے رکھتی ہے۔ نمبر 34، زمانہ جب بھی مشکل میں ڈال دیتا ہے میرا اللہ ہزار راستے کھول دیتا ہے۔ نمبر 35، نماز کو مت چھوڑنا، زندگی کی ساری برکت اسی میں ہے۔ اپنی نظر کی حفاظت کرنا، کیونکہ گناہ کی بنیاد یہی سے شروع ہوتی ہے۔ نمبر 36، سورج کی کرنوں کتنی تیز ہوتی ہے مگر معمولی سے بادل ان شعاعوں کو روک دیتے ہیں، اسی طرح گناہ کتنے کی طاقتور کیوں نہ ہو نماز انہیں روک دیتی ہے۔ نمبر 37، کتنا حسین ہوتا ہے نا وہ لمحہ جب ہم سجدے میں آنسو بہا کر اپنے رب سے کچھ مانگے، ہمیں وہ کچھ دیر بعد ہی اس چیز سے نواز دے۔ نمبر 38، ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، ہمیں کیسا پتہ چلے گا کہ ہماری نماز قبول ہو گئی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا،
जब तुम्हारी अगली नमाज पढ़ने का दिल करे। नंबर 39, मशरूफ़ ज़िंदगी नमाज को मुश्किल बना देती है, लेकिन नमाज मसरूफ़ ज़िंदगी को आसान बना देती है। नंबर 40, या अल्लाह, मुझे ऐसा नमाजी बना दे कि मेरा फिर नमाज पढ़े बग़ैर गुजारा ना हो। नंबर 41, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने सुबह की नमाज अदा की वो अल्लाह के जिस जिम्मे में है। नंबर 42, सजदे की तौफीक मिलना रब की नियामतों में से एक नियामत है। नंबर 43, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज़ों में से एक नमाज ऐसी भी है कि जिससे वो छूट जाए गोया उसका घर बार सब बर्बाद हो गया, वो असर की नमाज है। नंबर 44, हज़रत अली रज़ी अल्लाह का फरमान है, नमाज के लिए सुस्ती ईमान की कमज़ोरी की अलामत है। नंबर 45, फजर का वक्त होता ही इतना पुरसुकून है कि चरिंद परिंद, हवाएं घटाएं, आसमान, यहाँ तक कि कायनात की हर चीज़ अल्लाह की तस्बीह बयान करती दिखाई देती है। नंबर 46, जब 5 वक्त की नमाज भी अल्लाह से गुफ्तगू करने के लिए कम पड़ जाए तो समझ जाओ कि अल्लाह ताला से तुमको मोहब्बत हो गई है और उसने आपको अपने करीब कर लिया है। नंबर 47, बहुत कीमती होते हैं वो दुख जो आपको नमाज तक ले आते हैं। नंबर 48, फजर की नमाज कज़ा करके कामयाब सुबह की उम्मीद रखना नादानी है। नंबर 49, तहज्जुद के वक्त अगर आँख खुले तो समझ लो कि बुलावा आसमान से आया है। नंबर 50, क्या ये सज़ा काफ़ी नहीं कि अल्लाह तुमको सब कुछ देकर भी सजदों की तौफीक नहीं दे रहा। नंबर 51, कब्रों में लातादाद ऐसे लोग दफन हैं जिन्हें कल से नमाज शुरू करनी थी। नंबर 52, नमाज को मत कहो कि मुझे काम करना है, बल्कि तुम काम से कहो कि मुझे नमाज पढ़नी है। नंबर 53, जिस्म की तंदुरुस्ती नमाज में है दिल की ताकत कुरान में है और दिमाग की कुव्वत ज़िक्र इलाही में है और रूह की ताकत दुरूद पाक में है। नंबर 54, नमाज मोहब्बत समझकर अदा करोगे तो अल्लाह ताला तुम्हें दूसरी नमाज के लिए खुद खड़ा कर देंगे। नंबर 55, नमाज शैतान की शिकस्त और मोमिन की जीत है। नंबर 56, नमाज मिट्टी से बने इंसान को सोना बना देती है। नंबर 57, बहुत सुकून है इसमें जिसे लोग नमाज कहते हैं। नंबर 58, बेशक नमाज से ज़्यादा किसी और चीज़ में सुकून नहीं। नंबर 59, याद रखो नमाज 5 वक्त और इखलाक 24 घंटे फ़र्ज़ है। नंबर 60, परेशानियों का खूबसूरत हल नमाज है। नंबर 61, रब से इश्क में एक मकाम वो भी आता है, दुआ तो बहुत दूर की बात है, इंसान सिर्फ सोचता है और अल्लाह पाक नवाज देता है। नंबर 62, या अल्लाह मुझे ऐसी इज़्ज़त और खुशी से बचा जो तेरी नाफरमानी और तुझे नाराज़ करके हो। नंबर 63, सजदे की खूबसूरती ये है कि हम ज़मीन पर सरगोई करते हैं और वो अर्श पर सुनी जाती है। नंबर 64, जब आदमी नमाज के लिए खड़ा होता है तो जन्नत के दरवाज़े खुल जाते हैं और अल्लाह ताला के और उस बंदे के दरमियान के पर्दे हट जाते हैं। नंबर 65, नमाज का दर्जा दीन में ऐसा है जैसे सर का दर्जा बदन में है। नंबर 66, ज़मीन के जिस हिस्से पर नमाज के ज़रिए अल्लाह को याद किया जाता है वो हिस्सा ज़मीन के दूसरे टुकड़े पर
فخر کرتا ہے۔ نمبر 67، مسلمان جب تک پانچوں نمازوں کی فکر کے ساتھ ادا کرتا ہے، شیطان اسے ڈرتا رہتا ہے، اور جب وہ نمازوں میں کوتاہی کرنے لگتا ہے تو شیطان اس پر دلیر ہو جاتا ہے۔ نمبر 68، جو شخص 2 رکعت نماز پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتا ہے تو اللہ پاک اس کی دعا قبول فرما لیتے ہیں۔ نمبر 69، جو شخص تنہائی میں 2 رکعت نماز پڑھے، جس کو اللہ اور اس کے فرشتوں کے سوا کوئی نہ دیکھے، تو اس کو جہنم کی آگ سے آزاد ہونے کا پروانہ مل جاتا ہے۔ نمبر 70، جو پانچوں نمازوں کا اہتمام کرتا ہے اور وضو، رکوع اور سجدے میں وغیرہ کو خوب اچھی طرح سے پورا کرتا ہے تو جنت اس کے لیے واجب ہو جاتی ہے اور دوزخ اس پر حرام ہو جاتی ہے۔ نمبر 71، جو شخص صبح کی نماز کے لیے جاتا ہے تو اس کے ہاتھ میں ایمان کا جھنڈا ہوتا ہے، اور جب بازار کو جاتا ہے تو اس کے ہاتھ میں شیطان کا جھنڈا ہوتا ہے۔ نمبر 72، جب کوئی آفت آسمان سے اترتی ہے تو مسجد کے آباد کرنے والوں سے ہٹا لی جاتی ہے۔ نمبر 73، اللہ نے سجدے کی جگہ کو آگ پر حرام کر دیا ہے۔ نمبر 74، اللہ تعالیٰ کو آدمی کی ساری حالاتوں میں سب سے زیادہ پسند یہ ہے کہ اس کو سجدے میں پڑا ہوا دیکھے۔ نمبر 75، اللہ تعالیٰ کے ساتھ بندے کو سب سے زیادہ قربت سجدے کی حالات میں ہوتی ہے۔ نمبر 76، نمازی شاہجہاں کا دروازہ کھٹکھٹاتا ہے اور قاعدہ ہے کہ جو دروازہ کھٹکھٹاتا ہی رہے تو وہ کھلتا ہی ہے۔ نمبر 77، نماز دل کا نور ہے، جو اپنے دل کو نورانی بنانا چاہے نماز کے ذریعے بنا لے۔ نمبر 78، جو شخص اچھی طرح سے وضو کرے، اس کے بعد خشوع یا خضوع سے 2 یا 4 رکعت نماز فرض یا نفل پڑھ کر اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی چاہے تو اللہ تعالیٰ اسے معاف کر دیتے ہیں۔ نمبر 79، جب آدمی نماز میں داخل ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی طرف پوری طرح سے توجہ فرماتے ہیں، اور جب وہ نماز سے ہٹ جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ بھی توجہ کو ہٹا لیتے ہیں۔ نمبر 80، اللہ تعالیٰ نے کوئی چیز ایمان اور نماز سے افضل فرض نہیں کی، اور اگر اس سے افضل کسی اور چیز کو فرض کرتے تو فرشتوں کا اس کا حکم دیتے۔ فرشتے دن رات کوئی رکوع میں ہیں اور کوئی سجدے میں۔ نمبر 81، اللہ تعالیٰ کی ارشاد ہے کہ یہ آدم کی اولاد، تو دن کے شروع میں 4 رکعت سے عاجز نہ بن، میں تمام دن تیرے کاموں کی ذمہ داری لے لوں گا۔ نمبر 82، سب سے زیادہ پسندیدہ عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ نماز ہے جو وقت پر پڑھی جائے۔ نمبر 83، افضل ترین نماز آدھی رات کی ہے، مگر اس کے پڑھنے والے بہت ہی کم ہیں۔ نمبر 84، اس میں کوئی شک نہیں کہ من کی شرافت تہجد کی نماز میں ہے۔ نمبر 85، تہجد ضرور پڑھا کرو کہ تہجد نیک لوگوں کا طریقہ ہے اور اللہ کی قربت کا ذریعہ ہے۔ نمبر 86، تہجد گناہوں سے روکتی ہے اور گناہوں کی معافی کا ذریعہ ہے۔ نمبر 87، جو شخص ایک فرض نماز ادا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ یہاں ایک مقبول دعا اس کی ہو جاتی ہے۔ نمبر 88، نماز ہر متقی قربانی ہے۔ نمبر 89، نمازی پر سے رزق کی تنگی ہٹا دی جاتی ہے۔ نمبر 90، نمازی پر سے عذاب قبر ہٹا لیا جاتا ہے۔ نمبر 91، نمازی پل صراط سے بجلی کی طرح گزر جائے گا۔
نمبر 92، نمازی حساب و کتاب سے محفوظ رہے گا۔ نمبر 93، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس آدمی نے 2 ٹھنڈی نمازیں پڑھ لی وہ بہت امیر ہے۔ نمبر 94، بخاری شریف کی روایت ہے جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں جب سورج غروب ہوتا ہے یعنی ڈوبتا ہے تو اس وقت شیطان اور تمام شیطانی چیز باہر نکل آتی ہے۔ اگر تم لوگ ان سے بچنا چاہتے ہو تو اس وقت مغرب کی نماز کے لیے کھڑے ہو جاؤ، کیونکہ جب تم مغرب کی نماز پڑھو گے تو اللہ تعالیٰ اس نماز کے ذریعے تمام شر شیطانی اور گندے جنات وغیرہ سے تمہاری حفاظت فرما دیں گے۔ نمبر 95، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تہجد کی نماز پڑھنے والے کو اللہ پاک 1 کے بدلے 100 یا اس سے بھی زیادہ دیں گے۔ نمبر 96، رمضان کے مہینے کے رات میں نور برساتا ہے اور ہمارا رب تراویح پڑھنے والوں کو دیکھتا ہے، اور جو لوگ تراویح کی نماز پڑھتے ہیں انہیں اللہ کی رحمت حاصل ہوتی ہے۔ نمبر 97، نماز دنیا اور آخرت کے خزانوں کی چابی ہے۔ نمبر 98، نماز بڑی سے بڑی برائیوں کو روک دیتی ہے اور نماز سکون کا سمندر ہے۔ نمبر 99، ایسا کوئی زخم نہیں جس کی شفا تہجد میں نہ ہو۔ نمبر 100، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اگر تم پانی میں ڈوب رہے ہو اور تمہیں یاد آ جائے کہ نماز کا وقت ہے تو تم نماز کی نیت کر لو۔ اگر یہ واقعہ آپ کو پسند آ گیا ہو تو اسے لائک کیجیے اور دوستوں میں شیئر کیجیے، اور کمنٹ باکس میں سبحان اللہ ضرور لکھیے، اور دعا میں یاد رکھیے۔ آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ خیر۔ اللہ حافظ۔